مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دجال مدينة المنورة میں داخل نہیں ہو سکتا. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مدینے میں داخل ہونے کے تمام راستوں پر فرشتے ہیں، اس میں طاعون اور دجال داخل نہ ہوں گے.